बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा। वो चीज़ें अपने क्लाइमेक्स को पहुंच गई जी। नए चीफ जस्टिस साहब की जो तकर्रुरी है उसका अमल अब शुरू हो गया है। ठीक 28 घंटे रह गए, कल रात 12 बजे तक का वक्त है और 28-29 घंटे रह गए हैं और उससे पहले पहले नए चीफ जस्टिस का तकर्रुर हो जाना है। कौन सा फाइनल हुए, पार्लिमानी कमेटी जो 12 अफराद है उनके नाम सामने आ गए हैं, उसकी तफसील भी आपके साथ डिस्कस करनी है। एक से ज्यादा इस्तीफे एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं, बड़े बड़े एक से ज्यादा इस्तीफे एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं। जरा चांस लगाते हैं कि वो कौन से इस्तीफे हो सकते हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब से तो मुतल्लिक है कि वो इतनी जल्दी गिव अप नहीं करते, लेकिन अभी कुछ और जजेस बाकी हैं बीच में जिन्होंने अपनी नौकरी तो कर ली, जो अब इस चीफ जस्टिस की फहरिस्त के अंदर भी शामिल नहीं, इसकी दौड़ के अंदर शामिल नहीं है और उस दौड़ से पहले पहले वो रिटायर हो जाएंगे। लेकिन असूली मौक़िफ़ तो है कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, पाकिस्तान की अदलिया के ऊपर एक अदद शबखून मारा गया है, धौंस, ज़बरदस्ती, लालच या जिस मर्जी तरीके से। वो तो हमने कल सारा प्रोसेस देख लिया। अगर ये इतना ही रोज़े रोशन की तरह आया मामला होता तो सुबह 5 बजे तक ये इजलास ना होते। वो सियासतदान जो रात 10 बजे के बाद किसी का फ़ोन नहीं उठाते थे, वो इतने बेचैन, इतने मुस्तरब हालत में क्यों थे? वो डिग्गियाँ क्यों खोली जा रही थी और वो लोग क्यों बांध के रखे गए हुए थे? बहुत सी चीज़ें सामने आ गई हैं। उसकी भी कुछ डिटेल्स बताते। दो जमातें अब आईनी तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगी। एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एक और जमात भी सामने आ गई है और डॉक्टर जरका का भी जिक्र करना है, वकुला तहरीक का भी जिक्र करना है। सारी चीज़ें मैं तफसील से आपके सामने रखता हूँ। मेरा वो काम शुरू हो गया जी जिसके लिए सारा घन चक्कर चलाया गया था। इतनी उजलत में ये आईनी तरमीम वाला सारा मामला लाया गया और जो मकसद था वो था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्री का मामला था। काजी साहब 25 अक्टूबर को रिटायर हो रहे हैं और जो खिदमात काजी साहब ने दी हैं और उन जैसी खिदमात अब कौन दे सकता है हुकूमत और सिस्टम और इदारों को, तो वो अब कौन होगा? तो जितनी जल्दी हो सके तो ये सारा काम करना है और ये 26 तरमीम इसलिए लाई गई थी कि जल्द से जल्द करना है और पहला जो चीफ जस्टिस इस आईनी तरमीम के जरिए लाना है तो वो आखिरी जो चीफ जस्टिस है उसकी रिटायरमेंट से 72 घंटे पहले पहले अनाउंस करना ज़रूरी है। जी हाँ, तो वो टाइम बार पूरी ज़बरदस्त बन चुकी है और इख्तियार पार्लियामेंट को दे दिया गया है कि अब पार्लियामेंट बताएगी कि पाकिस्तान का चीफ जस्टिस कौन होगा। वो पार्लियामेंट जिसके इकदामात की तशरीह करनी है, जिसके इकदामात को चैलेंज किया जाना है सुप्रीम कोर्ट में, वो पार्लियामेंट बताएगी कि सुप्रीम कोर्ट में कौन सा जज लगेगा जो हमारे फैसलों को सुनेगा। तो कितनी मज़ेदार सी ये बातें। तो पार्लिमानी कमेटी के पास अब जब ये इख्तियार आ गया तो पार्लियामेंट की कमेटी बाउंड है कि रिटायर्ड होने वाले जज और चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत से आखिरी 3 दिनों में, जी हाँ, 72 घंटों से पहले पहले नए चीफ जस्टिस की तकर्री करनी है और पार्लिमानी कमेटी की तश्कील के लिए काम शुरू हुआ जी। स्पीकर अयाज सादिक साहब ने तमाम स्टेक होल्डर्स जिनको ख़त लिखना था ख़त लिख दिया जी और साफ दिए कि तमाम पार्लिमानी जमातों के 12 अरकान कमेटी में शामिल होंगे, जिसमें से 8 अरकान कौमी असम्बली से लिए जाएंगे और 4 अरकान सेनेट से लेंगे। ये मिल के 12 अरकान जो है ये चीफ जस्टिस का फैसला करेंगे। 3 सीनियर 3 जजेस में से किसी एक जज का फैसला करेंगे। नून लीग के 4 अरकान है जी इसमें शामिल 12 में से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3 है जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लिए जी, क्योंकि अभी तो फिर उनका मामला लटक गया जनाब दरमियान में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी 3 है जी और जेयूआई का एक है और एमक्यूएम का एक है। एक मेंबर पार्लियामेंट पार्लिमानी कमेटी का हिस्सा होगा। पीपल्स पार्टी ने अपने नाम दे दिए जी और इन नामों में राजा परवेज अशरफ साहब, फारूक इसनाई क्योंकि सेनेटर भी थे तो फारूक इसनाई सेनेटर भी हैं और नवीद कमर का नाम दिया गया है। बाकी का नाम अभी आना बाकी है। अगर कमेटी 2/3 अक्सरियत से ये फैसला करती है तो उसको 9 अफराद दरकार है, 9 पार्लिमानी मेंबर दरकार हैं। जस्टिस याहिया अफरीदी के लिए मैं एग्जाम्पल देता हूँ, जस्टिस याहिया अफरीदी को उन्होंने बनाया तो उनके लिए 9 अफराद रिक्वायर्ड है। तो 9 अफराद में तो 4 तो हो गए नून लीग के और 3 हो गए पीपल्स पार्टी के, 7 हो गए, एक जेयूआई का 8 और एक एमक्यूएम का 9, यानी 2/3 अक्सरियत उनको मिल गई। और अगर नहीं सादा अक्सरियत में चाहिए तो तब भी सादा अक्सरियत में 12 में यानी 7 अफराद अगर एक तरफ हो जाए 7 मेंबरान पार्लियामेंट तो फिर वो सादा अक्सरियत मिल जाती है। तो वो सिर्फ पीपल्स पार्टी और नून लीग को मिला दें तो 7 अरकान इनके बन जाते हैं। तो अब तक जस्टिस याहिया अफरीदी साहब और जस्टिस अमीनुद्दीन साहब का रास्ता क्लियर नजर आ रहा है। ठीक है, हुकूमती
منشا اور ان تمام منطقوں کے باوجود، ان تمام جہدوں کے باوجود، ان تمام حرکات و سکنات کے ساتھ، ان تمام جسے کہتے ہیں نا یہ فیلڈنگ جو کھڑی کی گئی ہے، اس میں جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس امین الدین صاحب کا راستہ کلیئر نظر آ رہا ہے، یعنی جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس منیب اختر صاحب جو ویسے جینون جو سینئر موسٹ ججز ہیں، ان کو بائی پاس کرنے کے لیے تمام چیزیں نظر آ رہی ہے، راستہ کلیئر نظر آ رہا ہے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی کو چیف جسٹس آف پاکستان بنایا جائے گا، اور جسٹس امین الدین کو آئینی بینچ کا سربراہ بنایا جائے گا، تعینات کیا جا سکتا ہے۔ میں اس کو فورس ہی کر رہا ہوں، اور بہرحال اگلے 24 گھنٹوں میں، زیادہ دیر نہیں، اگلے 24 گھنٹوں میں پتہ چل جائے گا کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ ویسے بھی اگر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو چیف جسٹس بنا دیتے تو تب بھی وہ کافی غیر مؤثر پوزیشن کے اندر سپریم کورٹ میں ہوں گے، وہ تمام اختیارات جو ہے وہ آئینی عدالت کے سربراہ کے پاس چلے گئے ہیں۔ 184 یعنی سو موٹو بھی وہی لے سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ کون سا بینچ ہے کیا ہے، بس ایک بہرحال یہ کام ادھر شروع ہو چکا ہے۔ ایک اور خبر جو اسلام آباد کے سنجیدہ حلقوں سے آ رہی ہے، اور ایک سے زیادہ حلقوں سے آ رہی ہے، جس میں سے ایک نہایت سنجیدہ جو جن کو میں کوٹ بھی کر سکتا ہوں، وہ ہے مہتاب حیدر صاحب۔ انہوں نے کہا ایک بڑا استعفیٰ آنے جا رہا ہے جی، اور وہ کہتے ہیں a big resignation is expected but there will be not be one, then let's see what's next۔ یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک بڑے استعفے آ رہے ہیں، یہ ایک نہیں ہوگا، ایک سے زیادہ استعفے ہوں گے۔ اچھا، مطلب ایک سے زیادہ استعفے ہوئے ہیں اور بڑے استعفے ہیں، اور یہ بڑے استعفے کون سے ہو سکتے ہیں؟ جس میں اگر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو ایکسپیکٹ کروں تو میں نے آپ کو بتایا اسٹارٹ میں کہ میں نہیں سمجھتا کہ منصور علی شاہ صاحب استعفیٰ دیں گے، وہ فائٹ کرنے والے ہیں۔ جسٹس منیب اختر صاحب، ظاہری بات ہے وہ اس دور سے ہی بالکل نکل گئے چیف جسٹس کی، وہ ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے۔ جسٹس عائشہ صاحبہ سے متعلق، عائشہ ملک صاحبہ سے متعلق اگر میں کہوں تو وہ بھی اس میں نہیں ہے۔ تو دیکھیں ذرا اس خد و خال، کیونکہ آج سپریم کورٹ میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا تھا اور جسٹس عائشہ ملک صاحب نے کہا تھا کہ آپ جانیں اور آپ کی آئینی ترمیم جانیں، ہمیں اس کو ذرا سمجھنے میں کچھ دن ریکوائرڈ ہیں۔ تبھی تو انہوں نے وہ انوائرمنٹ والا جو کیس تھا، ماحولیات والا، اس کو انہوں نے 3 ہفتوں کے لیے پوسٹ پون کر دیا۔ تو یہ خبریں بہرحال بڑے سالڈ گراؤنڈز پہ اور بڑے ویریفائڈ اکاؤنٹ سے اسلام آباد ایوان انتظار میں یہ تمام چیزیں چل رہی ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے۔ ظاہر بات ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ کچھ تسلی بھی تو رکھنی ہے کہ جب آپ ہیں ہی نہیں چیف جسٹس کی اس میں، تو آپ کم از کم یہ تو ہوں تاریخ کے صحیح والے حصے کے اندر آپ شامل ہوں نا، صحیح والی طرف میں شامل ہوں کہ جی میں ادھر کھڑا تھا جہاں میں نے پارلیمان کے ذریعے جو کروایا گیا، لفظ ذہن میں رکھیے، پارلیمان کے ذریعے جو کروایا گیا، یعنی کہیں اور سے کروایا گیا مگر پارلیمنٹ کو سامنے رکھ کے ہم سپریم کورٹ کے اس حملے کے اندر ہم اس کا حصہ نہیں تھے۔ ادھر حامد خان صاحب نے اعلان کیا ہے کہ ہمارے وکلا ایکشن کمیٹی ہم تشکیل دے رہے ہیں جی، اور یہ کمیٹی وکلا تحریک کا فیصلہ کرے گی، ہم وکلا تحریک چلانے جا رہے ہیں۔ وکلا تحریک اور آئینی ترمیم کو مکمل طور پر کاؤنٹر کرے گی، یہ ان کا کہنا تھا۔ حامد خان صاحب نے اس سے پہلے بھی کہا تھا کہ ہماری لاشوں کے اوپر سے یہ آئینی ترمیم ہوگی، لیکن وہ ہوگی۔ اب دیکھتے ہیں وکلا کے ایکشن سے اندازہ ہوگا کہ پریکٹیکل کیا چیزیں ہیں۔ میں باتیں بڑی سن بھی لیں، باتیں بڑی کر بھی لیں، باتیں بڑی دیکھ بھی لیں، تو اب آن گراؤنڈ ذرا چیزیں دیکھیں تو بالکل تھوڑا ذرا مجھے حقیقت پسند ہونا ہی پڑے گا ہمیں، اور ادھر ہی چل کے ہمیں باتیں ساری سمجھ آئیں گی۔ ادھر پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ ہم نے اس آئینی ترمیم کو چیلنج کرنا ہے، اور مشاورت کریں کہ کون کون سی شکوں کو کن کن گراؤنڈز کے اوپر چیلنج کرنا ہے، کاؤنٹر آرگومنٹس کیا ہونے چاہیے، یہ تمام چیز پہ کام شروع ہو گیا ہے۔ ادھر جماعت اسلامی کہ جو امیر حافظ نعیم صاحب نے بھی کہہ دیا ہے کہ یہ ترامیم سب کچھ سیاسی ٹائمنگ ہے، یہ جان بوجھ کے، اور یہ چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو روکنے کے لیے، اگر منصور علی شاہ صاحب کو نوٹیفیکیشن جاری کرے تو ٹھیک ہے، دراصل ان کو روکنے کے لیے یہ ساری آئینی ترامیم لائی گئی ہیں۔ ان کی نیت صحیح نہیں ہے حکومت کی، اور ہم نے اس کو چیلنج کرنا ہے۔ مطلب ایک کی بجائے 2 سیاسی جماعتیں آئینی ترمیم کو چیلنج کرنے جا رہی ہیں۔ زین قریشی صاحب کا آپ کو پتہ ویڈیو پیغام آیا، میں نے دوپہر میں آپ کو اس کا بتا بھی دیا، کسی نے بائے نہیں کیا۔ وہ کہہ رہے میرے والد صاحب نے مجھے کہا تھا انڈر گراؤنڈ ہو جاؤ۔ بھائی بہن کو تو بتا دو میں انڈر گراؤنڈ ہو رہا ہوں، اچھا اپنی بیوی کو تو بتا دو میں انڈر گراؤنڈ ہو رہا ہوں۔ ادھر بیوی آپ کی اٹھائی گئی 4 گھنٹے کے لیے، آپ اس میں رسپونڈ نہیں کیا۔ تو ڈاکٹر زرکا سے متعلق بھی بڑی خبریں، اور کہ وہ کمرہ، اور منسٹر گور صاحب نے کہہ دیا اس لیے بس چھوڑ دیں، ہم اسی پہ یقین کرتے ہیں۔ پارٹی کا چیئرمین کہہ رہا ہے کہ وہ کمپرومائز ہیں، اور کہا گیا ان کے بیٹے کو اٹھا لیا گیا ہے، اور یہ سب، بیٹا بھی تھوڑا سا ذرا عام صحت مند نہیں ہے، اسپیشل کیڈ ہے، تو ووٹ دینے جا رہی ہیں سب چیز۔ تو ڈاکٹر زرکا نے بھی نا آئینی ترمیم ہونے کے بعد زین قریشی کی طرح ایک عدد ویڈیو پیغام جاری کیا، اور وہ کہتی ہے کہ میں بالکل بکی نہیں، عمران خان کے ساتھ کھڑی تھی اور کھڑی رہوں گی،
ہاں میرا بیٹا بھی گھر واپس آ گیا، یعنی وہ یہ بھی بتا رہی ہے کہ عینی ترمیم کے بعد ان کا جو بیٹا اٹھایا گیا تھا یا غائب تھا یا نہیں مل رہا تھا وہ واپس آ گیا. سب کچھ تو بتا دیا زرکا صاحبہ، اور کیا کرنا ہے. فیڈ بیک سے متعلق دعا کریں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.